बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज सबसे बड़ी खबर ये है कि तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की अहलिया और साबिक़ खातून अव्वल जो है वो शामिल तफ्तीश उन्हें कर लिया गया है। नैब ने उनसे आज तफ्तीश की और उनसे मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात किए गए। इसके मुतल्लिक़ हम तफ़सील से बताने जा रहे हैं। इसमें 11 सवाल दिए गए बुशरा बीबी को, उनसे 11 सवालात के जवाब तलब किए गए। इसके मुतालिक हम आपको बताएँगे कि वो सवाल कौन-कौन से थे, जिसके मुतालिक नैब ने पूछा। अलकायदा ट्रस्ट का केस था, 190 मिलियन पाउंड के मुतालिक सवालात हुए और बाकी मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात किए गए। लेकिन इन सवालात का तसल्ली बख्श जवाब मिला नैब को या नहीं मिला, और बुशरा बीबी जो हैं वो कितनी देर नैब में मौजूद रहीं, नैब दफ्तर में उनसे तफ्तीश होती रही, और नैब की टीम ने उनसे क्या-क्या और कुछ पूछा, जिसके मुतालिक हम आपको बताने जा रहे हैं। इसके अलावा तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की मुश्किलात में मज़ीद इज़ाफ़ा जो है वो होता जा रहा है, और आहिस्ता-आहिस्ता जो है वो मुख्तलिफ़ केस जो ज़ेर समाअत हैं, वो अपने फ़ाइनल हतमी मरहले में जो है वो दाखिल हो रहे हैं, और आइंदा चंद दिनों में एक तो बड़ी गिरफ़्तारी हो सकती है, और दूसरा एक बड़ा फ़ैसला भी आ सकता है तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब से मुतल्लिक़। और फिर हम आपको बताएँगे कि तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से आज इलेक्शन कमीशन से दोबारा मुतालबा किया गया है कि उन्हें लेवल प्लेइंग फ़ील्ड जो है वो दी जाए। सवाल तो ये है कि लेवल प्लेइंग फ़ील्ड जो है वो किसके लिए माँग रहे हैं? तहरीक-ए-इंसाफ के वकला जो है वो लेवल प्लेइंग फ़ील्ड जो है वो किसके लिए माँग रहे हैं? उनके पास कितने कैंडिडेट्स हैं? उसके मुतालिक भी हम आपको बताने जा रहे हैं। हमारे साथ रहिएगा और हमें अपनी आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। सबसे पहले हम चलते हैं आज नेशनल क्राइम एजेंसी के मुतालिक केस था, 190 मिलियन पाउंड का केस था, जो रकम पाकिस्तान को मिलना थी लेकिन वो किसी और अकाउंट में चली गई। इसमें जहाँ पर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो है वो इस केस में मुलव्वस हैं और उससे तफ्तीश भी होती रही है। उसके साथ-साथ उनकी खातून, उनकी अहलिया मोहतरमा जो है वो बुशरा बीबी, उनसे भी तफ्तीश की जा रही है। आज वो बतौर मुल्ज़िमा आज नैब के सामने पेश हुईं। नैब रावलपिंडी में एक तहकीकाती टीम ने उनसे पूछताछ की, उनसे तफ्तीश की और उनसे मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात पूछे गए। आज जब बुशरा बीबी नैब दफ्तर में पहुँची तो वो बतौर गवाह या उनकी हैसियत जो है वो गवाह की नहीं थी, बल्कि एक मुल्ज़िमा की थी। उन्हें बतौर मुल्ज़िमा जो है वो शामिल तफ्तीश कर लिया गया है इस केस में, और आज उनसे 11 सवालात किए गए हैं। ये 11 सवालात की फ़हरिस्त जो है मैं आपको अब मैं बताने जा रहा हूँ कि ये 11 सवालात क्या थे और उन्होंने क्या जवाब दिया, और क्या नैब की टीम को बुशरा बीबी मुतमईन कर पाईं या नहीं, इसका भी आपको बताएँगे कि फ़र्दर जो है वो क्या हो सकता है। आज सवालात किए गए, आज वो पेश हुई बतौर मुल्ज़िमा, तो नेक्स्ट फ़ेज़ जो है इस केस का क्या होगा? क्या बुशरा बीबी को गिरफ़्तार करने का फ़ैसला किया गया है, और क्या बुशरा बीबी जो है वो आइंदा चंद रोज़ में गिरफ़्तार हो सकती हैं? इस पर हम बात करेंगे, लेकिन पहले मैं बताता हूँ आपको कि ये 11 सवालात थे क्या? इसमें 190 मिलियन पाउंड का केस था, और नैब ने आज उनसे ये पूछा कि उनका अल-कादर ट्रस्ट से जो है वो क्या तल्लुक़ है? फिर ये पूछा गया कि अल-कादर ट्रस्ट बनाने का आइडिया किसका था? क्या तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने जो है वो ये आइडिया दिया कि एक ट्रस्ट जो है वो बनाया जाए और वहाँ पर एक यूनिवर्सिटी कायम की जाए, या ये आपका आइडिया था? फिर इसके अलावा इसके साथ-साथ उनसे ये पूछा गया कि जो 190 मिलियन पाउंड का केस है, जो पैसे पाकिस्तान में मुंतकिल हुए लेकिन वो अकाउंट में चले गए किसी और के, मेन के जो बकाया जात थे बहरिया टाउन के, उस मद में ये केस ये रकम गई। तो इसके मुतल्लिक आप क्या जानती हैं? क्या तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन उस वक़्त के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आपसे कुछ सलाह-मशवरा किया था इस हवाले से? और इस हवाले में आपका क्या रोल है कि ये पैसे कहाँ गए और किस तरह गए? फिर उनके साथ-साथ इसके साथ-साथ उन्होंने ये सवाल किया कि आप अगर ट्रस्टी हैं अल-कादर ट्रस्ट की, तो आपका इस ट्रस्ट के साथ कितना लेन-देन रहा? क्या आप वहाँ पर बतौर उस्ताद भी पढ़ाती रही हैं, या
آپ صرف ٹرسٹی کی حد تک جو ہے آپ نے صرف سگنیٹری تھیں اور آپ نے یہ ٹرسٹ قائم کر لیا اور پھر یہ ٹرسٹ چلنا شروع ہو گیا۔ پھر اس کے بعد پوچھا گیا کہ آپ کا بحریہ ٹاؤن کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اس القادر ٹرسٹ کی زمین جو ہے وہ کس نے فراہم کی، اور القادر ٹرسٹ کا جو بنانے میں، اس کی بلڈنگ بنانے میں، اس کی عمارت کھڑی کرنے میں فنڈز کہاں سے آئے، اور کیا یہ فنڈز بحریہ ٹاؤن نے دیے تھے؟ کیا یہ یونیورسٹی جو ہے بحریہ ٹاؤن نے بنائی تھی اور آپ کے حوالے کی؟ اس کے ساتھ ساتھ جو تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے متعلق 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے، اس کے متعلق پوچھا گیا کہ اس کیس سے متعلق جب یہ کیس چل رہا تھا اور جب یہ کیبنٹ کی میٹنگ ہو رہی تھی تو آپ کا بھی تو رابطہ تھا اس وقت کے وزیر اعظم کے ساتھ، اور آپ سے کیا جو ہے وہ پوچھا گیا، اور جو اس کے ساتھ ساتھ جو باقی زمینیں لی گئی یعنی کہ بنی گالہ میں اور باقی جو فنڈ فراہم کیے گئے وہ کس طرح آئے؟ تو یہ وہ سوال تھے جو آج بشرا بی بی سے انیشلی پوچھے گئے، لیکن ذرائع بتا رہے ہیں کہ بشرا بی بی جو ہے وہ نیب ٹیم کو مطمئن نہیں کر پائیں۔ تقریباً 2 گھنٹے سے زائد کا وقت جو ہے وہ بشرا بی بی سے یہ سوالات کیے جاتے رہے نیب اور پی ڈی کے آفس میں، اور نیب کی ٹیم نے انہیں کچھ ڈاکومنٹس بھی دکھائے کہ یہ ڈاکومنٹس ہیں، یہ اس طرح کے رقم جو ہے منتقل ہوئی تھی اور اس طرح جو ہے وہ کسی اور اکاؤنٹ میں چلے گی، تو یہ ڈاکومنٹس جو ہے وہ ان کے سامنے رکھے گئے۔ تو ڈاکومنٹس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سوالات کیے جاتے رہے، اور بشرا بی بی کے جو وکیل تھے ان کے ساتھ وہ بھی اس میں شامل حال رہے، اور وہ بھی جو ہے وہ بشرا بی بی کو سوالات کے جواب دینے کے لیے ہیلپ فراہم کرتے رہے۔ لیکن ذرائع بتا رہے ہیں جو ہماری مختلف ذرائع سے بات ہوئی کہ نیب کی ٹیم جو ہے وہ بشرا بی بی کے جو انہوں نے جوابات دیے تھے اس سے وہ مطمئن نہیں ہے۔ اب معاملہ یہ آ رہا ہے کہ یہ کیس کیا رخ اختیار کرے گا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے نیب نے سابق وزیر اعظم عمران خان کو گرفتار کیا تھا، اور پھر ان کی بیل ہوئی اور پھر وہ توشہ خانہ کیس میں سزا ہو گئی، لیکن یہ کیس اب بھی چل رہا ہے، اور اس کیس میں عمران خان صاحب بھی ملزم ڈکلیئر ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ بشرا بی بی کو بھی اب ملزم ڈکلیئر کر دیا گیا ہے، اور ملزمہ کے طور پہ آج ان کی پہلی پیشی تھی۔ اب ہونے یہ جا رہا ہے کہ اگر تو نیب ٹیم ان کے سوالات سے، ان کے جوابات سے مطمئن ہوئی تو پھر جو ہے وہ بشرا بی بی کی گرفتاری کی جو ہے وہ ضرورت نہیں پڑے گی، لیکن ذرائع بتا رہے ہیں کہ آئندہ چند دنوں میں بشرا بی بی کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے نیب کی ٹیم میں جو ہے وہ بحث مباحثہ اور صلاح مشورہ جاری ہے۔ اس کیس کی انکوائری کے حوالے سے لیگل اوپینین جو ہے وہ نیب کی ٹیم کو دے دی گئی ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ کوئی گرفتاری عمل میں آ سکتی ہے۔ اب ہم اگر دیکھیں تو تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کی مشکلات میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ پہلے وہ توشہ خانہ کیس میں جو ہے وہ سزا ہوئے، اب سائفر سازش کیس کا فیصلہ بھی جو ہے وہ آنے والا ہے، اور یہ کیس بھی اپنے فائنل راؤنڈ میں داخل ہو چکا ہے۔ فرد جرم جو ہے وہ عائد ہو چکی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ گواہان کی فہرست جو ہے وہ پرووائڈ کی گئی، اور اب جو ہے اس کیس کے کو حتمی مرحلہ شروع ہو چکا ہے، اور آئندہ چند دنوں میں اس کیس کا فیصلہ سامنے آ سکتا ہے۔ اور پھر اگر ہم دیکھیں تو جو 9 مئی کے کیسز ہیں ان میں بھی بڑی تیزی کے ساتھ پیش رفت ہو رہی ہے، اور اگر یہ مختلف قسم کے جو ہے وہ کیسز سامنے آتے گئے اور مختلف قسم کے کیسز کے فیصلے ہونا شروع ہو گئے تو پھر جو ہے وہ کافی مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کے پاس جو ہے وہ نہ تو اس وقت کوئی ایسی سیاسی لیڈرشپ ہے جو ان کے ساتھ کھڑی ہو، اور نہ ہی کوئی ایسی پبلک فگر ہیں، کوئی پبلک کے لوگ ہیں خاص جو ان کے ساتھ کھڑے ہوں، کیونکہ وہ خود جیل میں ہیں، اور بشرا بی بی بھی اپنے مقدمات کا سامنا کر رہی ہیں۔ زمان پارک سے لاہور سے اسلام آباد کا سفر جو ہے وہ بشرا بی بی کے لیے وہ اکیلے کرنا پڑتا ہے۔ اس سے پہلے جب عمران خان یہاں پیش ہونے آتے تھے تو بشرا بی بی ان کے ساتھ ہوا کرتی تھیں، لیکن اب جو ہے وہ بشرا بی بی کو اکیلے آنا پڑتا ہے۔ پھر فرا گوگی کے ساتھ بشرا بی بی کا تعلق، واسطہ، اس کے لیے متعلق بھی چیزیں جو ہے وہ کافی ساری گردش کر رہی ہیں، اور اگر فرا گوگی گرفتار ہوتی ہے یا انہیں انٹرپول کے ذریعے گرفتار کیا جاتا ہے تو پھر کافی ساری ایسی چیزیں ہیں جس کا انکشاف ہو سکتا ہے۔
یہ تھیں آج کی چیزیں جو ہم نے آپ کو آپ کے سامنے رکھیں۔ جو اپڈیٹس آتی جائیں گی اس کیس کے حوالے سے آپ کو آگاہ رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔